बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप खैर व आफियत से होंगे। हमने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से पार्ट नंबर 5 में बयान किया था कि फ़रिश्तों का ये ख्याल था, फ़रिश्तों का ये ख्याल कि शायद अल्लाह तबारक व तआला हम लोगों से बेहतर नहीं बनाएगा, कोई और मखलूक ना बनाएगा, ये ख्याल था। तो उसी के बारे में चलते हुए आज पार्ट नंबर 6 बयान करने वाला हूँ। इसके बारे में फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ का नाम सिखाया कि ये घोड़ा है, ये खच्चर है, ये ऊँट है, ये जिन है और ये वहशी जानवर है, और हर चीज़ को एक नाम दिया और उन पर एक एक उम्मत पेश की गई। और आयत में जो ये है कि मैंने तुमसे कहा ना था कि मैं आसमानों और ज़मीनों की वो सारी हकीकतें जानता हूँ जो तुमसे मख्फी हैं, जो कुछ तुम जाहिर करते हो वो भी मुझे मालूम है, और जो कुछ तुम छुपाते हो उसे भी मैं जानता हूँ। ये दरअसल फरिश्तों की इस बात की तरफ इशारा है कि क्या तू ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हो जो इस इंतज़ाम को बिगाड़ देगा और खून-ए-ज़िया करेगा, फसाद बर्पा करेगा, खून खराबा करेगा, और जिस चीज़ को तुम छुपाते हो उसे भी जानता हूँ। यह इशारा उनकी बाहिमी गुफ्तगू की तरफ है, जो आपस में फरिश्ते गुफ्तगू कर रहे थे, इसकी तरफ इशारा है कि हम उससे बेहतर और ज़्यादा इल्म वाले हैं। रबी बिन अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्हें इन आयात की तफसीर में रिवायत करते हैं कि जब फरिश्तों ने उसको जान लिया कि अल्लाह तबारक व तआला ज़मीन में खलीफा पैदा करना चाहता है, तो आपस में कहने लगे अल्लाह ताला हमसे ज़्यादा इल्म व फज़ल वाली कोई मखलूक पैदा न फरमाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यह इरादा फरमाया कि फरिश्तों को ये बावर कराया जाए, ये यकीन कराया जाए कि आज से आदम अलैहिस्सलाम को उन पर फजीलत दी गई है और अशिया का इल्म उन्हें सिखाया गया है। फिर फरिश्तों से कहा कि तुम उन चीज़ों को नाम बताओ अगर तुम सच्चे हो। जब वो जवाब से आजिज हो गए, जवाब ना दे सके, तो फरमाया कि जिस चीज़ को तुम छुपाते हो उसे भी जानता हूँ मैं, और जिस चीज़ को तुम जाहिर करते हो, दिखाते हो, उसे भी जानता हूँ। यहाँ जाहिर करो से मुराद फरिश्तों का ये कहना है कि क्या तू ऐसे को खलीफा पैदा करना चाहता है, किसी खलीफा बनाना चाहता है जो उसके इंतज़ाम को बिगाड़ देगा, खून खराबा करेगा, खून-ए-ज़िया करेगा, और जिसको छुपाओ उससे मुराद फरिश्तों का ये कहना है कि हमसे बढ़कर मुअज़्ज़ज़ और साहिब इल्म मखलूक अल्लाह तबारक व तआला पैदा ना फरमाएगा। तो फरिश्तों को मालूम हो गया कि आदम अलैहिस्सलाम को उन पर इल्म व फज़ल में फौक़ियत दी गई है। अब सुनो हज़रत हव्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कैसे पैदा हुई। तो उनके बारे में सुनो कि जब फरिश्तों के सामने इब्लीस का तकब्बुर और नाफरमानी जाहिर हो गई, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इताअत फरमाया, जिसे उसने अपनी बेइज्जती जाना और अपने गुनाह पर बज़िद रहा, अड़ा रहा, और उसने सरकशी और बगावत पर कमर बांध ली। अल्लाह ताला ने उस पर लानत फरमाई और उसे जन्नत से निकाल दिया, उसे रांदा दरगाह कर दिया, और आसमान और ज़मीन की बादशाहत का एजाज़ उससे छीन लिया। जो कि वो इब्लीस बादशाह था आसमान और ज़मीन का, वो छीन लिया सब कुछ, और जन्नत की निगहदारी से हटा दिया, और फरमाया फ़ख़्रुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम व इन्नका अलैका लअनती इला यौमिद्दीन। सूरह स्वाद आयत नंबर 77-78 में है। अच्छा, तू यहाँ से निकल जाओ, तू मरदूद है और तेरे ऊपर यौमुल जज़ा तक मेरी लानत है, क़यामत तक मेरी लानत है। और आदम अलैहिस्सलाम को रहने के लिए जन्नत अदा फरमाई,
ابن عباس، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہم اور دیگر چند صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ابلیس کو جنت سے نکالا گیا جب اس پر پھٹکار پڑی اور آدم علیہ السلام کو جنت میں ٹھکانہ دیا گیا تو وہاں انہوں نے انتہائی تنہائی محسوس کی، اکیلا پن، کیونکہ وہاں ان کا کوئی ہمسر نہ تھا جس سے وہ سکون حاصل کرتے۔ تو وہ ایک رات سوئے، جب بیدار ہوئے تو اپنے سرہانے ایک عورت کھڑی دیکھی جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی پسلی سے پیدا فرمایا تھا۔ آدم علیہ السلام نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ وہ کہنے لگی عورت۔ پوچھا کس لیے پیدا کی گئی ہو؟ کہنے لگی تاکہ تو مجھ سے سکون حاصل کرے۔ فرشتوں کو جب اس واقعے کی خبر ہوئی تو وہ کہنے لگے، وہ دیکھنے کے لیے آئے اور کہا اے آدم، اس کا نام کیا ہے؟ حوا۔ انہوں نے تعجب ہو کر پوچھا یہ نام کیوں رکھا؟ آدم نے کہا اس لیے کہ وہ ہے زندہ، یعنی کہ آدم علیہ السلام سے پیدا کی گئی ہے، یعنی کہ زندہ پیدا کی گئی، اسی وجہ سے ہے سے اس کا نام حوا رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام نے فرمایا اے آدم اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو جی بھر کے فراخی سے کھاؤ۔ یہ سورۃ البقرہ آیت نمبر 30 سے 35 میں ہے یہ آیت۔ ابن اسحاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ابلیس پر عتاب سے فارغ ہوئے تو آدم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہوا اور انہیں تمام اسماء کا علم سکھایا اور فرمایا کہ اے آدم ان اشیاء کے ناموں سے متعلق تم بتاؤ۔ اس کے بعد راوی نے آخر تک تمام واقعہ بیان کیا اور کہا اہل تورات اور دیگر اہل علم مثلا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے ذریعے ہمیں روایت پہنچی ہے کہ پھر آدم علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے اونگھ ڈالی، پھر ان کی بائیں پسلی میں سے ایک پسلی لی اور خالی جگہ میں گوشت برابر کر دیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اس کی پسلی سے ان کی زوجہ حوا بنا دی اور اسے سنوار دیا، خوبصورت بنا دیا تاکہ آدم علیہ السلام اسے سکون حاصل کرے۔ جب آدم علیہ السلام کی اونگ ختم ہوئی اور نیند کی حالت سے باہر نکلے تو انہوں نے اپنے پہلو میں اسے حوا رضی اللہ تعالی عنہا کو کھڑا دیکھا۔ یہود کے کہنے کے مطابق اللہ تبارک و تعالی زیادہ جانتا ہے کہ آدم علیہ السلام نے میرا گوشت، میرا خون اور میری زوجہ، پھر اس کے ساتھ سکون حاصل کیا۔ پھر جب اللہ تبارک و تعالی نے ان کا نکاح کر دیا اور ان کے لیے سکون کی چیز بنا دیا تو اسے اپنے سامنے بلایا اور کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو خوب فراخی کے ساتھ کھاؤ، لیکن اس درخت کے قریب مت جانا اور ورنہ تم ظالم قرار دیے جاؤ گے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 35 میں ہے۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے باری تعالی جل شانہ کے فرمان کہ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا سورۃ النساء آیت نمبر 1 میں ہے، اور اس جان یعنی کہ آدم علیہ السلام سے اس کا جوڑا بنایا کہ تفسیر میں منقول ہے، اس تفسیر میں کہ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا، اس آیت کی تفسیر میں منقول ہے کہ حوا آدم علیہ السلام کی نچلی پسلی سے ہیں۔ آدم علیہ السلام سوئے ہوئے تھے، جب بیدار ہوئے تو قریب ہی ایک عورت کو دیکھا۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے اسی انداز کی ایک روایت بھی ملتی ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اسی آیت کی تفسیر میں منقول ہے کہ حوا رضی اللہ تعالی عنہ آدم علیہ السلام کی پسلیوں میں سے ایک پسلی سے پیدا ہوئی ہیں۔ اب میرے دوستو انشاءاللہ تعالی ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے اسی وجہ سے میں مختصر طور پر بیان کیا، اور انشاءاللہ تعالی اب 7ویں پارٹ میں بیان کروں گا کہ آدم علیہ السلام اور حوا رضی اللہ تعالی عنہ کا امتحان پریچھا کس اعتبار سے لیا جاتا ہے، کس طریقے سے ایک ذریعہ بنتا ہے
دنیا میں آنے کا، جس کی وجہ سے ہم اور آپ آج دنیا میں موجود ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ سبسکرائب اور لائک بھی کریں اور دوسروں تک بھی شیئر کریں۔ ویڈیو ایک ذرا بیکار نہیں ہے، سب حدیثوں اور قرآن سے ثابت ہے، من گھڑت کہانی نہیں ہے۔